الحمد لله رب العالمين. قرآن و حدیث کے نام پر انگوٹھے چومنا جو ہے بالکل ناجائز ہے. قرآن و حدیث کے نام پر حکم یہ ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. حضور کا نام آئے تو درود شریف پڑھیں, یہ نہیں کہا کہ انگوٹھے چومیں. اور پھر کچھ اس پر بھی اللہ نے آپ کو حال میں بٹھایا ہے بھائی جو ہے کہ انگوٹھے تم اپنے چومتے ہو اور احسان محمد مصطفیٰ پہ ہوتا, یہ کیا بات ہوئی بھائی؟ یا تو تم جو نام لے حضور کا اس کو چومو, نہ کہ اپنے انگوٹھے چومو, بالکل مل جائے تھے بدت سے. کہتا ہے کہ ہم کمائی بھی اچھی کر رہے ہیں لیکن ہمارے گھر والے ہماری شادی جلدی کرنا نہیں چاہتے, تم کمائی چھوڑ دو تو خود کرے گا. تو جی جب میں کماتا تھا تب نے میرا کون کٹا ہو گیا, تم نہیں کرتے میں بھی نہیں کرتا, ان شاء اللہ 8 دن میں ٹھیک ہو جائیں گے. وہ اسی لیے نہیں کرتے کہ کمانے والا تو بیوی کے ساتھ چلا جائے گا, پھر ہم کیا کریں گے. تہجد کی نماز کے لیے سونا شرط ہے, کوئی شرط نہیں. ابھی عشاء کی نماز کے بعد سونے سے بھی پہلے اگر تم تہجد پڑھ لو تو جائز ہے, افضل یہ ہے کہ آخر رات میں پڑھے. ایک آدمی پاکستان سے آیا, احرام باندھنا بھول گیا, پھر جدے سے آگے احرام باندھا, دم تو پڑ گئی کیونکہ میقات گزر گیا. میں حیدرآباد سے ہوں, نوکری کا تجربہ ہے, ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ نہیں ہے. اکثر لوگ جیلی سرٹیفکیٹ نکالتے, بہر جیلی سرٹیفکیٹ پہ نوکری نہ کرو, ایکسپیرینس الگ بات ہے, ڈگری الگ بات. بہت سارے ایسے لوگ ہیں ان کے پاس کوئی ڈگری نہیں ہوتی لیکن تجربہ, ڈگری والے بھی ان سے کام سیکھتے ہیں لیکن نوکری نہیں کر سکتے. کیا کہو گے, جھوٹا سرٹیفکیٹ دو گے؟ میرا بھانجا ریاض سے آ رہا ہے, یا تو ریاض سے ہی احرام باندھ کے آئے یا جب طائف آ جائے تو میقات سے احرام باندھ لے. جس پر دم لازم ہے وہ بالغ بھی ہو اور صاحب نصاب بھی نہ ہو. 12 دیا کہ اس پر دم تو ہو گئی, بالغ نہیں ہے تو پھر تو نہیں ہوگی, بالغ ہے دم پڑ گئی. اگر واپسی پر مدینہ منورہ سے احرام باندھا ہوا ہے, بس کا سفر ہے, لمبا سفر ہے, سردی محسوس ہوئی تو سر پہ کپڑا باندھا, بار ہاتھ باندھ میں اتار دیا ہوگا لازمی بات ہے, تو کچھ خیرات کر دے 10-20 لیا. اگر ہم مکہ سے احرام باندھ رہے ہیں, چادریں باندھ رہے ہیں, پھر جگہ جا کے مسجد عائشہ جا کے 2 رکعت پڑھ کے نیت کر, ٹھیک ہے. اصل احرام تو اس وقت ہوگا جب نیت کرو گے, صرف چادریں باندھنے سے احرام نہیں ہو جاتا. نفلی طواف میں کندھا نہیں کھولا جاتا, کندھا کھولا جاتا ہے جب عمرہ کرنا ہو, جب صفا دوڑنی ہو. بوسہ دینا سنت ہے کہ حضور نے بوسہ دیا ہے, اس سے بڑی دلیل اور سنت کیا ہو سکتی ہے؟ لیکن نہ دے سکے رش کی وجہ سے تو اشارہ کرے. کاروبار دن بدن خراب ہو رہا ہے, استغفار دینا پڑو. بعد آج دوسرے دن میں نے عمرہ کیا, بال چھوٹے تھے, بال نہیں کٹوائے اور بغیر بال کٹائے غسل کر کے میں نے وہاں کھول لیا, دم پڑ گئی.